8 मार्च 1921 को भारतीय पंजाब में जिला लुधियाना के रंगीन मिजाज जमींदार फजलदीन के घर एक बच्चा पैदा हुआ जिसका नाम अब्दुल हई रखा गया। जमाने के तलख तरीन हालात में आंख खोलने वाला ये बच्चा बरे सगीर पाको हिंद के फिल्मी उफक पर जगमगाने वाला सबसे रोशन सितारा बनकर उभरा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं फातह शायर मगर तन्हा आदमी साहर लुधियानवी की। गो के साहर लुधियानवी ने रूह को छू लेने वाली शायरी से एक आलम को अपना गर्विदा बना लिया था, मगर बचपन से लेकर जवानी तक के सफर में इस हसास तरीन इंसान को जिन मुश्किलात, मसाइब और तलख तजर्बात से गुजरना पड़ा, उसने दोस्तों, मद्दाहों और परिस्तारों की भीड़ में भी इसे तन्हा ही रखा। बकौल अमरता प्रीतम, लफ्जों का ताना बाना बुनने वाला जौलाहा सारी उम्र ख्वाब बुनता रहा और खुद किसी का ख्वाब न बना। कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है, कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि जिंदगी तेरी जुल्फों की नर्म छाँव में गुजरने पाती तो शादाब हो भी सकती थी, कि जिंदगी तेरी जुल्फों की नर्म छाँव में गुजरने पाती तो शादाब हो भी सकती थी। ये तीरगी जो मेरी जीस्त का मुकद्दर है, तेरी नजर की शुआओं में खो भी सकती थी। अजब न था कि मैं बेगानाए अलम रहकर, अजब न था कि मैं बेगानाए अलम रहकर तेरे जमाल की रानाइयों में खो रहता। तेरा गुदाज बदन, तेरी नीमबाज आंखें, तेरा गुदाज बदन, तेरी नीमबाज आंखें, इन्हीं हसीन फसानों में महव हो रहता। पुकारती मुझे जब तलखियां जमाने की, पुकारती मुझे जब तलखियां जमाने की, तेरे लबों से हलावत के घूंट पी लेता। हयात चीखती फिरती बरहना सर और मैं, हयात चीखती फिरती बरहना सर और मैं घनेरी जुल्फों के साये में छुप के जी लेता। मगर ये हो न सका, मगर ये हो न सका, और अब ये आलम है कि तू नहीं, तेरा गम, तेरी जुस्तजू भी नहीं। मगर ये हो न सका, और अब ये आलम है कि तू नहीं। साहर लुधियानवी का असल नाम अब्दुल हई रखा गया था और इसकी वजह उसके वालिद फजलदीन की अपने पड़ोसी अब्दुल हई से लड़ाई और मुकद्दमेबाजी थी। उन्होंने बेटे का नाम अब्दुल हई रखा और इसको ऊंची आवाज में गालियां देकर अपने पड़ोसी से इंतकाम लेते थे। साहिर के वालिद में बुरे जमींदारों वाले तमाम ऐब भी मौजूद थे। उन्होंने 13 शादियां की। साहिर अभी चंद ही बरस के थे कि उनके वालिद ने उनकी वालदा को तलाक दे दी। साहिर की वालदा बिलाशुबा एक अजीम औरत थी। उसने लुधियाना के गरीब इलाके में छोटे से मकान को अपना मस्कन बना लिया और साहिर की परवरिश को अपनी जिंदगी का मकसद। एक हसास बच्चे की हैसियत से साहिर अपनी और अपनी माँ की महरूमियों को बचपन से ही महसूस करने लगा था। तकलीफ दे हालात की वजह से वो दहशत ज़दा और खौफजदा रहता था। इस खौफ ने मरते दम तक साहिर का पीछा न छोड़ा। अब वो साहिर को एक जरूरत थी लाठी की, सहारे की। एक उसमें कॉम्प्लेक्स, अकेला वो चल फिर नहीं सकता था, कहीं जाता नहीं था, बैसाखी उसको चाहिए होती थी। अब उसने मुझसे कहा कि यार तुम मेरे साथ चलो। मैंने कहा मैं कैसे चलूँ, जब मैं ठीक है, मेरी 2-4 कहानियाँ छपी हैं, मैं भी बतौर राइटर थोड़ा बहुत जाना जाता हूँ, ये काम कर लेता हूँ, लेकिन मैं नहीं जाऊँगा। मगर वो कोई तकरीबन 15 दिन तक उसने अपना बम्बई का दौरा जो है वो जाने का प्रोग्राम मनसूख रखा। साहिर लुधियानवी के बागियाना ख्यालात भी शायद इसी खौफ का रद्द अमल थे। उस दौर में साहिर के 2 मामू माँ बेटे की कफालत करते थे। एक हसास और खुददार आदमी की हैसियत से साहिर ने अच्छे हालात में अपने इन मामूओं की खूब खिदमत की और आखिर तक करता रहा। साहिर बुनियादी तौर पर एक आशिक मिजाज इंसान था, मगर न जाने क्यों जब भी कोई औरत उसके इश्क में मुब्तला होती तो वो फरार हो जाता। उसने पहला इश्क एक सियासी कारकुन की बेटी प्रेम चौधरी से किया, मगर ये लड़की तप दिक का शिकार होकर मर गई। कॉलेज में इसका मुआशका एक लड़की ईशर कौर से चला, जिसके नतीजे में दोनों को कॉलेज से निकाल दिया गया। शादी उसने नहीं की। उसको बहुत से मौके मिले,
ایشور کور تو خود آئی چل کے، اس نے نہیں کی، اس وقت وہ کچھ بھی نہیں تھا۔ بمبئی میں اس کی منگنی حاجرہ مسرور سے ہوئی، میری بہت مشہور افسانہ نگار ہیں، اس میں وہ سیریس بھی تھا۔ مجھے وہ بمبئی سے لے کر لدھیانے آیا اس لیے کہ والدہ سے اجازت حاصل کرنی ہے، تم یہاں چل کے بات کرنا۔ والدہ نے اجازت بھی دے دی، سب چیز طے تھی، لیکن ایک دم سے اس نے بعد میں وہ بیک آؤٹ کر گیا۔ امرتا پریتم وہ خاتون ہے جس نے ساحر سے محبت ہی نہیں کی بلکہ اس کی ایک دیوتا کی طرح پوجا کی، مگر ساحر نے اس کو بھی رفیق زندگی نہ بنایا۔ ساحر بنیادی طور پر سخت ترین عدم تحفظ کا شکار تھا اور اس احساس نے مرتے دم تک اس کا پیچھا نہ چھوڑا۔ وہ بظاہر بہادری اور جرت کی باتیں کرتا، مگر اندر ہی اندر اسے کوئی خوف کھائے جاتا۔ وہ تنہا کہیں بھی جانے سے گھبراتا تھا، زندگی میں کبھی ہوائی جہاز کا سفر نہ کیا اور ہمیشہ طویل سفر بھی کار پر ہی کرتا۔ ساحر لدھیانوی نے پاکستان میں سکونت اختیار کرنا چاہی تو حالات ایک مرتبہ پھر اس کے خلاف ہو گئے۔ اس کو مختلف طریقوں سے ڈرا دھمکا کر پاکستان سے فرار ہونے پر مجبور کر دیا گیا۔ جو چیز اس نے محسوس کی وہ یہ تھی کہ یہاں پہ ملا اور ذمہ دار جاگیردار کا یہاں پہ ہو جائے گا گٹھ جوڑ اور مشکل ہوگا رہنا۔ اچھا میں واپس جا رہا ہوں۔ میں نے اس کو کوئی 2-3 مہینے روکا۔ جب اس نے ایک دن کہا کہ میں بس کل چلا جاؤں گا تو میں اس کو دھوکے سے سجاد صاحب کے پاس لے گیا۔ انہوں نے اس کو سمجھایا کہ بھئی یہاں اگر ہوگا ملا اور جاگیردار کا اس سے لڑنا، اس کو ختم کرنا، اس کو نہ ہونے دینا، یہ ہم لوگوں کا فرض ہے جو اپنے آپ کو ترقی پسند کہتے ہیں۔ تو خیر سجاد صاحب کی بات اس نے مان لی۔ تو جون میں مجھے اور سجاد صاحب کو کمیونسٹ پارٹی کی تنظیم کے سلسلے میں کراچی جانا پڑا۔ 1 ہفتے کا ہمارا پروگرام تھا مگر ہمیں وہاں 5 ہفتے لگ گئے۔ اس کے ہماری غیر حاضری میں ساحر یہاں سے چلا گیا۔ خیر یہ شاید اچھا ہی ہوا، اس کو ترقی اور اپنے خوابوں کو حقیقت کا روپ دینے کے اتنے مواقع شاید پاکستان میں نہ مل پاتے۔ کبھی ساحر نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ وہ بڑا شاعر بننا چاہتا ہے یا وہ بڑا شاعر بنے گا یا اس کی، بلکہ ایک ہی خواہش اس کے دل میں تھی اور اس کا اظہار وہ دوستوں کی محفل میں کرتا رہتا تھا کہ وہ فلمی نغمہ نگار بنے گا اور ایسا بنے گا جس کی کوئی مثال نہ ہو۔ ممبئی میں ساحر کو اپنا نام بنانے کے لیے شدید جد و جہد کرنی پڑی۔ روزگار کی کوئی صورت نہ تھی، وہ نگار خانوں کے چکر لگاتا۔ سخت اور شدید ترین حالات نے اس لوہے کو جس کا نام ساحر تھا ایک کندن بنا دیا۔ اور پھر ہندوستان کی فلم انڈسٹری پر ایک ایسا دور آیا کہ ہر فلم ساز اپنی فلم کے گانے ساحر لدھیانوی سے لکھوانا چاہتا تھا۔ اب ساحر کا عروج شروع ہو گیا۔ اس نے بنگلہ، گاڑی اور سب کچھ خرید لیا۔ پروڈیوسر اس کے پیچھے تھے اور وہ اپنی مرضی سے کام کرتا تھا۔ وہ 30 برس تک بالی ووڈ پر چھایا رہا۔ اس نے فلمی گانوں کے ایک نئی بلندی بخشی، انڈیا کا پدم شری ایوارڈ حاصل کیا، دولت، عزت، شہرت، غرض یہ کہ سب کچھ پایا، مگر وہ چڑچڑا ہوتا جا رہا تھا۔ اس کے دل میں یہ بات بیٹھی تھی کہ اس کا غمگسار کوئی نہیں۔ وہ دوستوں کی محفلیں جماتا، ان کی خاطر مدارات کرتا، مگر اس کے بعد سب کو گالیاں دیتا، حتیٰ کہ لوگ اس کو ملنے سے کترانے لگے اور وہ تنہا ہو گیا۔ لوگ اسے بدلا ہوا سمجھتے تھے، حالانکہ وہ بدلا ہوا نہیں تھا بلکہ ٹوٹا ہوا تھا۔ بہت کتابیں اس کے بارے میں چھپی ہیں، بہت سی میں نے پڑھی بھی ہیں۔ بہت غلط بیانیاں لوگوں نے اس کو کی ہے، لوگوں کو اس کے صحیح حالات کا بہت کم علم ہے۔ ساحر نے جو کچھ چاہا حاصل کر لیا تھا، مگر سب کچھ پا کر بھی وہ تنہا تھا۔ بڑی بات یہ ہے کہ ساحر نے زندگی کے ہر دور میں عوام سے محبت کے اس رشتے کو قائم رکھا جو اس نے محرومیوں اور غربت میں جوڑا تھا۔ سب کچھ پا لینے اور جذباتی ناآسودگیوں کے باوجود بھی اس نے اپنے دکھوں کے متعلق کم اور لوگوں کے بارے میں زیادہ لکھا، اور اس طرح لفظوں کا یہ ساحر 25 اکتوبر 1980 کو خالق حقیقی سے جا ملا۔ تقریباً 60 سال کی زندگی میں اس نے جو کچھ ہمیں دیا وہ اسے ہمیشہ یاد رکھنے کے لیے کافی ہے۔ اپنی وفات سے کچھ ماہ قبل اس نے ایک گانے میں کہا تھا کہ میں پل دو پل کا شاعر ہوں اور مجھ سے بہتر کہنے والے اور بھی بہت آئیں گے، مگر شاید ایسا نہ ہو، کیونکہ ساحر جیسی سحر انگیز شخصیت بار بار پیدا نہیں ہوا کرتی۔ نہ منزل نہ روشنی کا سراغ، بھٹک رہی ہے خلاؤں میں زندگی میری، انہی خلاؤں میں رہ جاؤں گا کبھی کھو کر، میں جانتا ہوں میری ہم نفس، مگر یوں ہی کبھی کبھی میرے دل میں خیال آتا ہے۔